बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: जिसने किसी मुसलमान की ऐबपोशी की, अल्लाह ताला उसकी किस चीज़ की ऐबपोशी करता है? जवाब: ऐब की। सवाल: हदीस के मुताबिक कौन सा रिश्ता माँ के दर्जे में है? जवाब: खाला का रिश्ता। सवाल: दोज़ख के इस जेल खाना का नाम बताएं जिसमें मुतकब्बिरों को डाला जाएगा। जवाब: दोज़ख के इस जेल खाना का नाम बोलेस है और इसमें मुतकब्बिरों यानी गरूर करने वालों को डाला जाएगा। सवाल: किस कबीले ने खिलाफत उस्मानिया की बुनियाद रखी? जवाब: काई कबीले ने खिलाफत उस्मानिया की बुनियाद रखी। सवाल: इस्लाम में किसी का दिल दुखाना कैसा है? जवाब: इस्लाम में किसी का दिल दुखाना गुनाह है। सवाल: हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वक्त मिस्र का हुक्मरान क्या कहलाता था? जवाब: हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वक्त मिस्र का हुक्मरान फ़िरौन कहलाता था। सवाल: तूफान नूह में बारिश का हर कतरा कितना बड़ा था? जवाब: तूफान नूह में बारिश का हर कतरा एक मुश्क के बराबर था। सवाल: किस खलीफा को कुरान की तिलावत करते हुए शहीद किया गया? जवाब: हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु को कुरान की तिलावत करते हुए शहीद किया गया। सवाल: किस नबी ने अपने मामू की 4 बेटियों से शादी की थी? जवाब: हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने मामू की 4 बेटियों से शादी की थी। सवाल: कौन सा परिंदा घर में अचानक आ जाए तो घर वालों की किस्मत बदल जाती है? जवाब: कहा जाता है कि घर के अंदर कबूतर और बिल्ली अचानक आ जाएं तो ये इंसान की किस्मत खुलने की निशानी है। लेकिन याद रखिए कि इन बातों के पीछे किसी इंसान या शख्सियत का ज़ाती मुशाहिदा हो सकता है। दर हकीकत ये तजुर्बा किसी मुस्तनद और ठोस बुनियादों पर मबनी तो हरगिज़ नहीं है। सवाल: हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने किस नबी को गुस्ल दिया था? जवाब: हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को गुस्ल दिया था। सवाल: सफ़र मिराज में मस्जिद अक्सा में मौज़िन के फ़राइज़ किसने अदा किए थे? जवाब: सफ़र मिराज में मस्जिद अक्सा में मौज़िन के फ़राइज़ हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अदा किए थे। सवाल: दुनिया में सबसे ज़्यादा बोला जाने वाला नाम कौन सा है?
जवाब, दुनिया में सबसे ज्यादा बोला जाने वाला नाम मोहम्मद है। सवाल, कुरान मजीद का दूसरा नाम क्या है? जवाब, कुरान मजीद का दूसरा नाम अल किताब है। सवाल, सबसे ज्यादा जिंदा रहने वाला जानवर कौन सा है? जवाब, सबसे ज्यादा अरसे तक जिंदा रहने का रिकॉर्ड हाथी का है। सवाल, सालन में कौन सा मसाला ज्यादा डालने से मौत वाक़या हो सकती है? जवाब, जायफल। ये मशहूर मसाला इंडोनेशिया के एक मकामी दरख्त पर उगता है। ये मुख्तलिफ इक़साम के बिस्किट और लजीज पुडिंग्स की तैयारी में एक अहम जुज़ है। मीठे के अलावा ये गोश्त, सब्जियां और चटनियों और चंद मशरूबात में भी इस्तेमाल होता है। लेकिन अगर इसे ज़्यादा मिकदार में खाया जाए तो इसके बहुत बुरे असरात हो सकते हैं, मसलन मतली, दर्द, सांस फूलना और दौरे पड़ना। जायफल ज़्यादा मिकदार में इस्तेमाल करने से होने वाली बदहज़मी से मज़कूरा तमाम तकलीफ़ों के अलावा मौत वाक़या होने का भी ख़तरा बढ़ जाता है। सवाल, 10 लाख गुनहगारों की मग़फ़िरत किस दिन होती है? जवाब, 10 लाख गुनहगारों की मग़फ़िरत रमज़ान के दिन होती है। सवाल, एक लुक़मा हराम खाने से कितने दिन की नमाज और दुआ कबूल नहीं होती? जवाब, एक लुक़मा हराम खाने से 40 दिन की नमाज और दुआ कबूल नहीं होती। सवाल, अबू जहल का पूरा नाम क्या था? जवाब, अबू जहल का पूरा नाम उमरो बिन हशाम था। सवाल, नबूवत के बाद जो चीज़ सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फ़र्ज़ हुई वो क्या है? जवाब, नबूवत के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे पहले नमाज फ़र्ज़ हुई थी। सवाल, परिंदों में सबसे ज़्यादा उम्र किस परिंदे की है? जवाब, कौवे की है। सवाल, क्या आप जानते हैं अहले जन्नत के सफ़ों की तादाद कितनी होंगी? जवाब, अहले जन्नत की 120 सफ़े होंगी, जिसमें 80 हमारी यानी उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और 40 बाकी सब उम्मती। सवाल, कुरान पाक में किस नबी को उनकी माँ के नाम से पुकारा गया है? जवाब, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की। सवाल, आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे आखिर में किस औरत से शादी की? जवाब, इब्ने साद कहते हैं कि आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी बीवी हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह अन्हा बिनते हारिस थीं, जिनके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर किसी और से निकाह नहीं फरमाया। सवाल,
معتم التیر کا کیا مطلب ہے اور عبد المطلب کا یہ لقب کیوں پڑا؟ جواب: معتم التیر کا مطلب ہے پرندے کو کھانا کھلانے والا، اور یہ لقب اس لیے پڑا کہ یہ انسانوں کے ساتھ ساتھ پرندوں کو بھی اپنے دسترخوان پر کھلایا کرتے تھے۔ سوال: حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کا مذہب کیا تھا؟ جواب: حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کا ان کا مذہب عیسائیت تھا۔ سوال: قرآن مجید میں کس پیغمبر کے بارے میں کہا گیا ہے کہ وہ محراب میں کھڑے ہو کر نماز پڑھتے تھے؟ جواب: قرآن مجید میں حضرت زکریا علیہ السلام کے بارے میں کہا گیا کہ وہ محراب میں کھڑے ہو کر نماز پڑھتے تھے۔ سوال: اس پیغمبر کا نام بتائیے جنہوں نے ساری عمر مکان تعمیر نہیں کیا۔ جواب: حضرت صالح علیہ السلام، جنہوں نے ساری عمر مکان تعمیر نہیں کیا۔ سوال: حضرت اسماعیل علیہ السلام کو کس قوم میں مبعوث کیا گیا؟ جواب: حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بنی جرہم قوم میں مبعوث کیا گیا۔ سوال: حضرت ایوب علیہ السلام میں صبر تھا، اس لیے جنت میں ایک گروہ کا سردار بنایا گیا، وہ گروہ کون سا ہوگا؟ جواب: حضرت ایوب علیہ السلام میں صبر تھا، اس لیے جنت میں ایک گروہ کا سردار بنایا گیا، وہ گروہ صابرین کا ہوگا۔ سوال: بہترین شفا کا ذریعہ کون سا ہے؟ جواب: بہترین شفا کا ذریعہ قرآن مجید ہے۔ سوال: سب سے پہلے ناچ کود کس نے ایجاد کیا؟ جواب: سامری کے ساتھیوں نے سب سے پہلے ناچ کود ایجاد کیا۔ سوال: جھوٹی نبوت کا دعویٰ کرنے والا کون شخص قید کے اندر ہی مر گیا؟ جواب: عبداللہ بن میمون نے خلیفہ مامون کے زمانے میں نبوت کا دعویٰ کیا تھا، مامون نے اس کو قید میں بند کروا دیا تھا، یہ قید ہی کے اندر مر گیا۔ سوال: رابعہ بصری سے کسی نے پوچھا کہ کیا گنہگار کی توبہ قبول ہوتی ہے تو انہوں نے کیا جواب دیا؟ جواب: رابعہ بصری نے فرمایا، انسان اس وقت تک توبہ کر ہی نہیں سکتا جب تک اللہ توفیق نہ دے، اور جب توفیق مل جائے پھر قبولیت میں کوئی شک نہیں۔ سوال: بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کوہ طور پر حاضری کی وجہ سے اور امت میں غیر موجود پا کر کس چیز کی پوجا شروع کر دی تھی؟ جواب: بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کوہ طور پر حاضری کی وجہ سے اور امت میں غیر موجود پا کر بچھڑے کی پوجا شروع کر دی تھی۔ سوال: انجیل یونانی زبان کا لفظ ہے، اس کے کیا معنی ہیں؟
جواب: انجیل یونانی زبان کا لفظ ہے، اس کے معنی خوشخبری ہیں۔ سوال: خندق کھودنے کا مشورہ کس صحابی نے دیا تھا؟ جواب: حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے خندق کھودنے کا مشورہ دیا تھا۔ سوال: حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خط کیسر روم کے پاس کون لے کر گیا تھا؟ جواب: حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خط کیسر روم کے پاس حضرت دہیا کلبی لے کر گئے تھے۔ سوال: پاکستان کی وہ کون سی مسجد ہے جو صرف ایک رات میں تعمیر کی گئی؟ جواب: مسجد شبر پاکستان کی وہ مسجد ہے جو صرف ایک رات میں تعمیر کی گئی۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طائف میں کتنے دن قیام فرمایا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طائف میں 15 دن قیام فرمایا۔ سوال: مسجد نبوی میں کس خلیفہ نے سب سے پہلے قالین بچھایا؟ جواب: مسجد نبوی میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سب سے پہلے قالین بچھایا۔ سوال: حضرت عائشہ اور حضرت ام سلیم نے جنگ احد میں کیا خدمات سر انجام دیں؟ جواب: حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ اور حضرت ام سلیم رضی اللہ عنہ دونوں محترم ہستیاں مشک میں پانی بھر بھر کر لاتی اور مجاہدین اور زخمیوں کو پانی پلاتی۔ سوال: میت کی نماز فرض، سنت یا واجب میں سے مراد کیا ہے؟ جواب: میت کی نماز فرض کفایہ ہے۔ سوال: عام الوفود کس سال کو کہتے ہیں؟ جواب: عام الوفود سن 9 ہجری کو کہتے ہیں۔ سوال: وہ کون سی عبادت ہے جو ہر حال میں قبول ہوتی ہے؟ جواب: درود شریف ہر حال میں یہ عبادت قبول ہوتی ہے۔ سوال: جس عبادت کا اجر اللہ پاک خود دیں گے وہ کون سی خاص عبادت ہے؟ جواب: جس عبادت کا اجر اللہ پاک خود دیں گے وہ خاص عبادت روزہ ہے۔ سوال: کون سے پیغمبر اپنی بصالت کے لیے مشہور ہیں؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی بصالت کے لیے مشہور ہیں۔ سوال: غسل کی کتنی قسمیں ہیں؟ جواب: غسل کی 3 قسمیں ہیں، فرض، سنت اور واجب۔ سوال: کس انسان کو نماز پڑھنے کے لیے وضو یا تیمم کی ضرورت نہیں ہوتی؟
جواب: وہ شخص جس کے ہاتھ اور پاؤں کوہنیوں اور ٹخنوں سمیت کٹے ہوئے ہوں اور اس کا چہرہ زخمی ہو۔ سوال: لوگ اپنی بیویوں سے زنا کیسے کرتے ہیں؟ جواب: حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کب قیامت میں لوگوں پر ایسا زمانہ آئے گا جس میں مرد اپنی بیوی کو طلاق دے گا، پھر انکار کرے گا کہ میں نے طلاق نہیں دی، اور طلاق سے پہلے جیسے میاں بیوی کا رشتہ اور تعلق تھا طلاق کے بعد بھی ایسا ہی ہوگا، پھر وہ آدمی عورت سے ہم بستری کرے گا تو یہ دونوں ہی زانی ہوں گے جب تک وہ یوں ہی رہیں گے۔ سوال: کس نبی نے 992 سال کی عمر پائی؟ جواب: حضرت شعیب علیہ السلام نے 992 سال کی عمر پائی۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے دعوت حق کس کو دی تھی؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے دعوت حق اپنے والد آزر کو دی تھی۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کے کتنے بچے تھے؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کے 40 بچے تھے۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعوت عام کا آغاز کہاں سے کیا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعوت عام کا آغاز صفا کی پہاڑی سے کیا۔ سوال: کون سی چیز کھا کر نہانے سے فالج ہو جاتا ہے؟ جواب: ایک تحقیق کے مطابق مچھلی کھا کر ٹھنڈے پانی سے غسل کرنے سے فالج ہو سکتا ہے۔ سوال: قرآن مجید میں فتح مبین کسے کہتے ہیں؟ جواب: صلح حدیبیہ کو۔ سوال: حضرت اسماعیل علیہ السلام کون سے علاقے کے نبی بنا کر بھیجے گئے تھے؟ جواب: آپ علیہ السلام حجاز، عرب، یمن اور حضر موت کے علاقے کے نبی تھے۔ سوال: وہ کون سا جانور ہے جو بغیر پیروں کے تیزی سے دوڑتا ہے؟ جواب: سانپ۔ سوال: قیامت کے دن حضرت آدم علیہ السلام کا کیا نام ہوگا؟ جواب: ابو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سوال: ثانی آدم کس پیغمبر کو کہتے ہیں؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کو۔ سوال: ہجرت مدینہ کی رات آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بستر پر کون سوئے؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ۔ سوال: قرآن مجید میں کل کتنے پیغمبر کا ذکر آیا ہے؟
जवाब 25 पैगंबरों का। सवाल, दुनिया में सबसे पहले शिर्क किस कौम ने किया था? जवाब, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने। सवाल, मुल्क शाम से आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का वापस होते वक्त बहीरा राहिब ने क्या तोहफा दिया? जवाब, बहीरा राहिब जर्जेस ने नाश्ते के लिए रोटी और जैतून का रोगन खिदमत में पेश किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको साथ लिया। सवाल, कौन सी सूरत हासिदों से बचाती है? जवाब, सूरतुल फलक हासिदों से बचाती है। सवाल, दरियाए फिरात के किनारे कौन सा शहर आबाद है? जवाब, दरियाए फिरात के किनारे बसरा का शहर आबाद है। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के अलावा और किस चीज़ को जन्नत की कुंजी करार दिया है? जवाब, ला इलाहा इल्लल्लाह की शहादत देना। सवाल, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के नाम से इंजीलें कितनी लिखी गईं? जवाब, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के नाम से 75 इंजीलें लिखी गईं। सवाल, रात को बर्तन धोने से घर में कौन सी चीज खत्म हो जाती है? जवाब, बेबरकती खत्म हो जाती है। सवाल, शदाद ने जिस जन्नत की तामीर कराई थी इसकी तामीर कितने दिनों में हुई थी? जवाब, वो बाग और जन्नत जो शदाद ने बनवाई थी इसकी तामीर 3 साल में मुकम्मल हुई थी। सवाल, हिसाब कबर किस नबी से शुरू हुआ? जवाब, हिसाब कबर हजरत नूह अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ। इस्लाम की सबसे पहली मस्जिद कौन सी है? जवाब, इस्लाम की सबसे पहली मस्जिद का नाम मस्जिद कुबा है। ये वो मस्जिद है जहाँ 2 रकात नमाज अदा करने से सवाब मिलता है। सवाल, आपके घर की कौन सी जगह आपको बीमार करती है? जवाब, इंसान के घर की वाहिद जगह जो इंसान के लिए तरह तरह की बीमारियों का बायस बनती है वो जगह बैतुल खला है, क्योंकि बैतुल खला में खबीस जिन्नात का ठिकाना होता है और दुआ ना पढ़ने वाले को ये गलीज़ चीज़ें मुतासिर करती हैं। 90% रूहानी और 50% जिस्मानी बीमारियों का ताल्लुक सिर्फ बैतुल खला से है। इनसे बचने के लिए बैतुल खला की दुआ पढ़नी ज़रूरी है। बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल खुबूसी वल खबाइस। सवाल, जनाब अब्दुल मुत्तलिब का लक़ब क्या था? जवाब,
جناب عبد المطلب کا لقب متم التیر تھا۔ سوال، زمزم کا بند کنواں کس نے کھول کر جاری کیا تھا؟ جواب، زمزم کا بند کنواں جناب عبد المطلب نے کھول کر جاری کیا تھا۔ سوال، تورات کس زبان میں ہے؟ جواب، علامہ کرمانی فرماتے ہیں کہ تورات عبرانی زبان میں تھی، دوسرا قول ہے کہ تورات سریانی زبان میں تھی۔ سوال، حضرت داؤد علیہ السلام کو اسرائیل کا بادشاہ کب بنایا، نبوت ملنے سے پہلے یا بعد میں، اور اس وقت ان کی عمر کیا تھی؟ جواب، حضرت داؤد علیہ السلام کو اسرائیل کا بادشاہ نبوت ملنے سے پہلے بنایا گیا، اس وقت ان کی عمر 30 سال تھی۔ سوال، اسلامی سلطنت کے غیر مسلموں کو کیا کہتے ہیں؟ جواب، اسلامی سلطنت کے غیر مسلموں کو ذمی کہتے ہیں۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ کون سا گناہ ہے جسے کرنا اپنی ماں سے زنا کرنے کے برابر ہے؟ جواب، سود کھانا۔ سوال، کس وقت جسم کے آزاد ہونے سے صغیرہ گناہ معاف ہوتے ہیں؟ جواب، وضو کرتے وقت جسم کے آزاد ہونے سے صغیرہ گناہ معاف ہوتے ہیں۔ سوال، وہ کون سی صورت ہے جس کی ہر آیت دال پر ختم ہوتی ہے؟ جواب، سورہ اخلاص ہے جس کی ہر آیت دال پر ختم ہوتی ہے۔ سوال، دو سگی بہنوں سے شادی کرنا کیسا ہے؟ جواب، دو سگی بہنوں سے شادی کرنا حرام ہے۔ سوال، دوزخ کی آگ کی حرارت دنیا کی آگ سے کتنی زیادہ ہوگی؟ جواب، دوزخ کی آگ کی حرارت دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ ہوگی۔ سوال، کس صحابی کی ماں اور بیوی کا نام ایک ہی تھا؟ جواب، حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ماں اور بیوی کا نام ایک ہی تھا۔ سوال، انجیل زبور کے کتنے سال بعد نازل ہوئی؟ جواب، انجیل زبور کے 1050 سال بعد نازل ہوئی۔ سوال، اماں حوا کو جنت سے زمین پر کس مقام پر اتارا گیا تھا؟ جواب، اماں حوا کو جنت سے زمین پر جدہ کے مقام پر اتارا گیا تھا۔ سوال، قرآن مجید میں کتنی سبزیوں کا ذکر ہے؟ جواب، قرآن مجید میں 4 سبزیوں کا ذکر ہے۔
سوال، حدیث میں کس انسان کے بارے میں کہا گیا ہے کہ جب بھی مرے گا ذلیل ہو کر مرے گا؟ جواب، بے نمازی جب بھی مرے گا تو ذلیل ہو کر مرے گا۔ سوال، مرحوم والدین اگر خواب میں نہ آئیں تو اس کی بڑی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ جواب، ایسا کچھ بھی ثابت نہیں ہے۔ سوال، کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی مرغی کا گوشت کھایا ہے؟ جواب، جی ہاں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مرغی کا گوشت کھایا ہے۔ سوال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کون سی چیز ناپسند تھی؟ جواب، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیاز ناپسند تھی۔ سوال، اس صحابی کا نام بتائیں جس نے اپنے منافق باپ کو خود قتل کرنے کی پیشکش کی تھی۔ جواب، عبداللہ بن عبداللہ نے اپنے باپ عبداللہ بن ابی کو قتل کرنے کی پیشکش کی تھی۔ سوال، کون سے نبی 33 سال اس دنیا میں رہے؟ جواب، حضرت عیسیٰ علیہ السلام 33 سال اس دنیا میں رہے۔ سوال، کون سے نبی کی شادی جنات کی بیٹی سے ہوئی؟ جواب، حضرت سلیمان علیہ السلام کی شادی جنات کی بیٹی سے ہوئی۔ سوال، دودھ دینے والے جانوروں میں سب سے کم دودھ کون سا جانور دیتا ہے؟ جواب، دودھ دینے والے جانوروں میں سب سے کم دودھ ہاتھی دیتا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔